کربلا ہو یا رب حق زہرا توفیق
پہلے یا رب دیدار کربلا ہو، میں بھی تو ماتمی ہوں ذاکر ہوں سیدا کا، نوحہ پرا ہے میں نے ہم شکل مصطفیٰ کا، ہم شکل مصطفیٰ کا اس ذاکری کا میری قسمت میں یہ سوا ہو، شب میں بس یہ دعا کروں میں کچھ دیر اس زمین پر مجلس بپا کروں میں، مجلس بپا کروں میں ہر ماتمی کے دم پر، ہر دم یہی دعا ہو مرنے سے پہلے السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم رسول اللہ، السلام علیکم امیر المؤمنین ابن سید الوسین، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی الحسین وعلی السلام علیکم غریب الغربا، السلام علیکم معین الضعفاء الفقراء، السلام علیکم سلطان ابا الحسن علی ابن مسترضا، كن شفینا و شفیع والدینا فی یوم الجزاء، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم مولانا یا صاحب الزمان سیدی الامان الامان الامان، السلام علیکم شریک القرآن، السلام علیکم خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم امام الانس والجان.